چلٹ میں ہے یار اپو ابھی کون کر رہا نہیں یار اتنا زیادہ رش ہاں آ جاؤ نا جی ہاں ادھر سے مدد تو ہے لیکن وہ چل نہیں ہے رش زیادہ ہے رش زیادہ ہے کہاں اتنا زیادہ لائن لگی ہوئی ہے चलो आ जाओ फिर हेलो बाजार सीधे चले जाए ना आगे क्या मेरा मुंह देख रहे चलते हैं कि नहीं चलते चले आगे آپ راستہ چھوڑ دیں بس یہاں پہ کھڑے ہونے کی کسی کو جاتا اگر ٹکٹ لینی ہے ٹکٹ لیں نہیں لینا ہے تو I'm going to go to the hospital.
ماري دو پوز غرسار تخیجی تلوڑی نا